الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين اسلامی و دینی بھائیو، عزیز طلباء اور محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اہم ارشاد ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله الا سلط اللہ علیہ مدوب من غیرہم فَأَخَذُوا بَعْضَ مَا فِي أَيْدِيهِمْ، اس ارشاد کے سلسلے میں کچھ گفتگو کی گئی تھی، جس کا مطلب یہ ہے کہ جب لوگ اللہ اور اس کے رسول کا عہد و پیمان توڑنے لگ جائیں اور یہ بات ان کے درمیان عام ہو جائے تو اللہ رب العزت ایسے لوگوں پر غیر مسلم حکمراں مسلط فرما دیتا ہے اور پھر وہ مسلمانوں کے پاس جو جائیداد ہے، جو پراپرٹی ہے، جو ملک ہے یا کسی ریاست کی باغڈور ان کے ہاتھ میں ہے، اس کا کچھ حصہ ان سے ظلمن لے لیتا ہے۔ یہ اللہ رب العزت کا قانون ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کا عہد و پیمان توڑنا یہ کوئی معمولی جرم نہیں ہے۔ اللہ کے عہد سے کیا مراد ہے اور اس میں کون کون سی چیزیں شامل ہیں، اس سلسلے میں آپ سے گفتگو کی گئی تھی۔ ہماری شریعت کے، ہمارے دین کے جتنے بھی اوامر ہیں جن کا اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں کرنے کا ہمیں حکم دیا ہے یا اپنے رسول کی زبانی ہمیں ان چیزوں کے کرنے کا حکم دیا ہے، اور وہ تمام امور جن سے اللہ رب العزت نے، اس کے رسول نے ہمیں منع فرمایا ہے کہ ہم ان چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں، باز رہیں، یہ ساری چیزیں اللہ اور اس کے رسول کے عہد میں شامل ہیں۔ یا ہم آپس میں ایک دوسرے سے وعدہ کرتے ہیں، عہد و پیمان کرتے ہیں، کوئی معاہدہ کرتے ہیں، یہ بھی اللہ اور اس کے رسول ہی کے عہد کا ایک حصہ ہے۔ اگر آپ اپنے کیے ہوئے وعدے کو نہیں نبھاتے ہیں، اس کو توڑتے ہیں، یا آپ نے کوئی معاہدہ کیا ہے اس کو توڑ دیتے ہیں، تو ایسی صورت میں یہ بھی اللہ اور اس کے رسول کا عہد و پیمان ہی آپ توڑ رہے ہیں۔
اس لیے کہ اللہ اس کے رسول نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہمارا دین یہ امانت کا دین ہے، ایمانداری کا دین ہے، خیانت کا دین نہیں، عہد شکنی کا دین نہیں، بے وفائی کا دین نہیں ہے۔ یہ جس سے آپ نے ایک دفعہ وعدہ کیا ہے اس کو ہر حال میں آپ کو پورا کرنا ہے۔ ہمارا دین، ہمارا اسلام اس بات کا ہمیں حکم دیتا ہے۔ لہذا یہ سارے امور اللہ اور اس کے رسول کے عہد میں داخل ہیں، لیکن ہم نے اور آپ نے اللہ تعالی سے جو سب سے بڑا معاہدہ کیا ہے، جو سب سے پختہ عہد و پیمان کیا ہے، اور یہ صرف مسلمانوں ہی نے نہیں بلکہ ہر انسان نے اللہ تعالیٰ سے کیا، ازل میں کیا تھا اور اس کے بعد دنیا میں آنے کے بعد خصوصیت کے ساتھ جن لوگوں نے اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کہا ہے، انہوں نے یہ عہد و پیمان کیا ہے کہ اللہ رب العزت کی وحدانیت کی ہم شہادت دیتے ہیں، گواہی دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں ہے۔ یہ عہد ہم نے اس کو پختہ کیا ہے اس کلمے کے ذریعے سے، زبان سے یا صرف دل سے اس کلمے کا اقرار کر لینا کافی نہیں ہے، بلکہ اس کے عملی تقاضوں کو پورا کرنا بھی ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ توحید کے اس عہد پر عمل کر کے بھی دکھائے، نہ تو اللہ تعالیٰ کی ذات میں، نہ اس کی صفات میں، نہ اس کی ربوبیت میں، نہ اس کی الوہیت میں کسی کو شریک ٹھہرائے، تب تو ہم نے اس سب سے بڑے عہد و پیمان کی پابندی کی ہے، اس کا پاس و لحاظ رکھا ہے۔ اور افسوس ہوتا ہے کہ مسلمان جب بھی مسجد میں نماز ادا کرنے کے لیے آتا ہے، ہر مسلمان سورہ فاتحہ کی قرآت اس کے لیے نماز میں لازم قرار دی گئی ہے، سورہ فاتحہ کے اندر بھی اسی عہد کو بار بار دہراتا ہے، عہد کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کر، کیا کہتا ہے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہر مسلمان سورہ فاتحہ پڑھتا ہے، کتنی دفعہ عہد کرتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں، تجھی سے مدد طلب کرتے ہیں۔ یہ اسی عہد توحید کا اقرار، اعتراف اور اس کی پختگی کا عہد ہم نماز میں کرتے ہیں۔ لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ کتنے مسلمان ایسے ہیں جنہوں نے توحید کے اس عہد کو باقی رکھا ہے، توحید کی اس امانت کی حفاظت کی ہے۔ کتنے ایسے مسلمان ہیں ہمارے سماج اور معاشرے میں جو کھلم کھلا توحید کے اس عہد کو توڑ رہے، اور اس عہد کو توڑنے کی جو سزا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے، ہم اس سزا میں آج گرفتار ہیں۔ مسلم قوم جب تک توحید کے اس عہد کو پامال کرتی رہے گی ان کے حالات اچھے ہونے والے نہیں ہیں۔ آپ کہیں گے کہ اس کا ثبوت کیا ہے، اس کا پروف کیا ہے کہ مسلمانوں نے آخر کیسے توحید کے اس عہد کو توڑا ہے؟ میرے سامنے آج کے اس خطبے کے لیے یہی پروف ہے کہ مسلمان کس کس طرح سے اللہ سے جو سب سے بڑا عہد و پیمان کیا ہے کس طرح سے توڑتے ہیں اور توڑ رہے ہیں۔ آئیے، مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو ہر نماز کے وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے یہ بات کہتی ہے، یا نور من نور اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بشر ماننے کے لیے تیار نہیں، انسان ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو اللہ کے رسول کے تعلق سے یہ عقیدہ رکھتی ہے، اور کیا کہتی ہے؟ یا نور من نور اللہ، اللہ کے نور سے جن کو پیدا کیا ہے اللہ رب العزت نے ان کو خطاب کرتی ہے۔ آپ تصور کیجئے، ہر مسلمان نماز میں ایک چھوٹی سی سورت سورہ اخلاص پڑھتا ہے، قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد،
اتنی سی بات لوگوں کی سمجھ میں نہیں آئی. لم یلد, اللہ نے اپنی ذات سے کسی کو پیدا نہیں کیا ہے, کسی کو نہیں جنا ہے, نہ اسے کسی نے جنا ہے پیدا کیا ہے. لم یلد ولم یولد, اور مسلمان یہ کہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کے نور سے پیدا فرمائے, کس قدر افسوس کی بات. یہ توحید, یہ عقیدہ ہمارا کہاں صحیح سالم ہے. اور آئیے, کوئی مسلمان کہتا ہے میں تو مالک ہی کہوں گا تجھے مالک کے حبیب. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا جا رہا ہے, میں تو مالک ہی کہوں گا تجھے مالک کے حبیب, یعنی اللہ کے رسول اللہ کے حبیب ہیں, اللہ کے محبوب بندے ہیں, برگزیدہ پیغمبر ہیں, اللہ کی نگاہ میں محبوب ترین ہیں. ٹھیک ہے, اس حد تک بات صحیح ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے محبوب بندے ہیں, محبوب رسول ہیں. لیکن یہ شخص کہتا ہے میں اللہ کا حبیب نہیں کہوں گا, میں کیا کہوں گا, میں مالک کہوں گا جو ساری چیزوں کا اختیار رکھتا ہے, ساری چیزوں کا مالک و مختار ہوتا ہے. کون ہے مالک؟ اللہ رب العزت کی ذات مالک ہے ہر چیز کی. یہ شخص عقیدت اور محبت میں کہتا ہے میں تو مالک ہی کہوں گا تجھے مالک کے حبیب. آخر اس کا فلسفہ کیا ہے؟ یہ شرکیہ جملہ کہنے کی دلیل کیا ہے؟ کہتا ہے محب و محبوب میں ہوتا نہیں میرا تیرا. محب اور محبوب, عاشق اور معشوق, یہ ہماری دنیا ہے, انسانوں کی دنیا ہے. اللہ اور اس کے رسول کو اس سے تشبیہ دینا کہ جس طرح سے عاشق و معشوق دو جسم اور ایک روح ہوتے ہیں, اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے. آخر اس سے بڑا بھی کوئی شرک ہو سکتا ہے؟ اس سے بڑی بھی اللہ رب العزت کی شان میں کوئی گستاخی ہو سکتی ہے کہ جو محمد, جو اللہ ہے وہ محمد ہے, جو محمد ہے وہ اللہ ہے؟ یہ بات کس قدر مشرکانہ بات ہے. اور آئیے آگے, ایک شخص کہتا ہے اللہ کے پلڑے میں وحدت کے سوا کیا ہے؟ اللہ کے پاس توحید کے علاوہ اور کیا چیز ہے؟ کوئی چیز اللہ تعالیٰ کے پاس نہیں ہے. اگر کوئی چیز ہے تو اس کے پاس صرف توحید ہے. لیکن انسانوں کی زندگی کے لیے توحید تو کافی نہیں ہے, زندگی گزارنے کے لیے بہت ساری چیزوں کی ضرورت ہے. ہر انسان کی حاجتیں ہیں, ضرورتیں ہیں, یہ کون پوری کرے گا؟ اللہ کے پاس تو توحید کے علاوہ کوئی چیز باقی ہی نہیں رہ گئی ہے. کہتا ہے اللہ کے پلڑے میں وحدت کے سوا کیا ہے؟ جو کچھ ہمیں لینا ہے لے لیں گے محمد سے. آپ تصور کیجئے کہ اللہ سے جو ہمیں مانگنا چاہیے تھا اور جو نبی یہ فرمائے اذا سألت فاسأل اللہ, جب آپ سوال کریں مانگے تو کس سے مانگے؟ اللہ تعالی سے مانگے. اللہ کے سامنے اپنی حاجت اور ضرورت رکھیں, اس سے سوال کریں, اس سے مانگے. یہ توحید ہے. اور قرآن ہم پڑھتے ہیں, اس میں اللہ فرمائے ادعونی استجب لکم, مجھے پکارو, مجھ سے مانگو, میں تمہاری سنوں گا, میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا. اللہ قرآن میں فرمائے, رسول اپنی زبان سے کہے کہ مجھ سے نہیں مانگنا ہے, کس سے مانگنا ہے؟ اگر تمہاری ضرورت ہے اللہ تعالی سے سوال کرو. لیکن یہ شخص کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے جو کچھ ہمیں لینا ہے لے لیں گے محمد سے. گویا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رب ہے, جسے چاہے جو چیز دے دیں, جسے چاہے نہ دیں. کس قدر گمراہ کن عقیدہ ہے! اس سے بڑا بھی کوئی اللہ کی ربوبیت میں شرک ہو سکتا ہے؟ اور مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد جو اٹھتے بیٹھتے کیا کہتی ہے, اٹھتے بیٹھتے یا علی المدد, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مدد مانگتی ہے. اور کچھ مسلمان ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں یا غوث المدد, عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ سے مدد مانگتے ہیں, یا کہتے ہیں کہ یا عبد القادر جیلانی شأن للہ, اللہ کے واسطے عبد القادر جیلانی ہمیں کچھ دے دیجئے. یہ ہمارے مسلمانوں کا حال ہے. اسی طرح سے بہت سے مسلمان ہیں یہ بھی کہتے ہیں یا معین الدین چشتی, لگا دے پار میری کشتی.
मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह से कहते हैं कि हमारी मुसीबत हमारी परेशानी दूर फरमा दे। ये हाल है मुसलमानों का, और किसी ने कुफ्र की हद ही कर दी। एक मुसलमान कहता है वही जो मुस्तवी अर्शता खुदा होकर, वही जो मुस्तवी अर्शता खुदा होकर, जो अल्लाह ताला अर्श पर मुस्तवी है उतर पड़ा है मदीने में मुस्तफा होकर। तो अल्लाह ताला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में मदीने में आया और 63 साल जिंदगी गुजार के चला गया दुनिया से। ये मुसलमानों का अकीदा हो तो मुसलमानों पर बलाएं नहीं आएंगी, आफतें नहीं आएंगी, तो क्या आएंगी? ये इस्लामी अकीदा नहीं है, ये हिंदू मजहब का अकीदा है कि जब दुनिया में अत्याचार ज्यादती जुल्म ज्यादा हो जाता है तो कहते हैं कि भगवान दुनिया में किसी इंसान की शक्ल इख्तियार करके दुनिया में आता है। ये गैर मुस्लिमों का अकीदा है, हिंदू इज्म का अकीदा है। इसे अकीदा अवतार कहते हैं कि अल्लाह ताला इंसान की शक्ल में दुनिया में आता है लोगों की इस्लाह के लिए, जुल्म ज्यादती दूर करने के लिए, जालिमों को सजा देने के लिए। लेकिन हमें तो इस्लाम ने अकीदे नबुव्वत और रिसालत अता फरमाया, नबी और रसूल इंसानों में से अल्लाह ताला मुंतखब फरमाता है, इंसानों में से अल्लाह ताला रसूल पैदा फरमाता है और नबुव्वत अता फरमाता है ऐसे बाज़ हस्तियों को। ये नबुव्वत और रिसालत का अकीदा है। नबी और रसूल कोई भी अल्लाह नहीं हो सकता है। लेकिन अफसोस की बात है मुसलमानों की एक खासी तादाद इस तरह की ऑलफुल बातें कह जाती है, उसको पता नहीं है किसका नतीजा क्या होगा। और आइए मशहूर मुहक्किक आलिम हनफी आलिम दीन अल्लामा आलूसी की किताब है रूहुल मानी, बहुत अहम तफसीर की किताब है। अल्लामा आलूसी रहमतुल्लाह अलैह एक शख्स का कौल नकल करते हैं कि इस उम्मत में लोग शिर्क की किस हद को पहुंच गए हैं, हैरत और ताज्जुब की बात है। कहते हैं कि एक शख्स कहता है अल वलीयु असरु इजाबतन मिन अल्लाह अज़्ज़ा वजल, शख्स कहता है कि वली क्या है, ये अल्लाह ताला से ज्यादा सुनने वाला है। लोगों की फरियाद, लोगों की हाजत, लोगों की जरूरत कौन पहले सुनता है? अल्लाह ताला पहले सुनता है या वली या बुजुर्ग या औलिया अल्लाह जिनको लोग कहते हैं वो जल्दी सुनते हैं? कहता है कि औलियाए किराम ये अल्लाह ताला से पहले बंदों की फरियाद सुन लेते हैं, उनकी हाजत और जरूरत पूरी कर देते हैं। आप सोचिए कि अल्लाह ताला की शान में इससे बड़ी भी कोई गुस्ताखी हो सकती है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की इतनी तौहीन की जाए। मुसलमान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अकीदत रखते हैं, मोहब्बत रखते हैं, कितनी मोहब्बत है। अल्लाह के रसूल की शान में अगर कोई गुस्ताखी करे, सड़कों पर उतर आते हैं, मुजाहरा करते हैं, ऐलान करते हैं कि हम अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करते हैं, ये उनकी मोहब्बत का आलम है। लेकिन अल्लाह की शान में गुस्ताखियां करें मुसलमान, अल्लाह की तौहीन करें मुसलमान और तौहीन के मुर्तकिब हो। क्या आपने सुना है कभी किसी मुसलमान ने मुजाहरा किया है? अल्लाह की शान में हम खुद गुस्ताखियां करते हैं और हमें दूसरों से शिकवा है, शिकायत है, हमारे ऊपर जुल्म हो रहा है, हमारे ऊपर ज्यादतियां हो रही हैं। हम अल्लाह की शान में गुस्ताखी करें और अल्लाह ताला हमारे ऊपर रहम फरमाए, रहमतों का नुजूल फरमाए, हमारी मुश्किलात को आसान फरमाए, ये हो सकता है? ये कतई नहीं हो सकता है। और आइए अल्लाह की शान में कितनी गुस्ताखियां मुसलमान करते हैं। एक आलिमे दीन है अबू बकर इराकी, उन्होंने एक कब्र परस्त के हवाले से नकल किया है, और वो भी आम आदमी नहीं है, ये शख्स किसी बगदाद की किसी जामे मस्जिद का इमाम और खतीब यह है। ये शख्स क्या कहता है अल्लाह की शान में? कहता है दाउतुल्लाह सित्ता सनवात अन यरज़ुकनी अलवलद, मैंने अल्लाह ताला से 6 साल दुआ की है। किस चीज के लिए? औलाद के लिए, कि अल्लाह ताला मुझे औलाद अता फरमा दे। 6 साल दुआ करता रहा। कहता है फलम उर्ज़क,
لیکن مجھے اولاد نہیں مل سکی، اللہ تعالیٰ نے مجھے اولاد عطا نہیں فرمائی. پھر کیا ہوا؟ کہتا ہے وَذَهَبْتُ إِلَى شَيْخِ مُصْطَفَى النَّقْشْبَنْدِ فِي أَرْبِيل فَمَا أَنْ اسْتَغَثْتُ بِهِ وَطَلَبْتُ مِنْهُ الْوَلَدْ حَتَّى رُزِقْتُ بِطِفْلَيْنِ تَوْأَمَيْنِ. کہتا ہے کہ جب اللہ نے میری نہیں سنی تو میں کہاں گیا؟ کہتے ہیں کہ میرے شیخ ہیں مصطفیٰ نقشبندی، ان کے مزار پر حاضری دی اربیل کے اندر، عراق کا ایک شہر ہے. اور کہتے ہیں کہ جیسے ہی میں نے اپنی فریاد، اپنی حاجت اور ضرورت ان کے سامنے رکھی، فوراً میری دعا قبول ہوئی. اور کیسے قبول ہوئی؟ کہتے ہیں کہ اللہ رب، کہتے ہیں کہ اس شخص نے مجھے دو جڑواں بچے عطا فرمائے. اللہ نے نہیں، شیخ نے یہ دو جڑواں بچے اس کو عطا فرمائے. تو آپ تصور کیجئے کہ اس مسلم قوم کے جو پیشوا ہیں، جو امام ہیں، جو رہبر ہیں، جو لیڈر ہیں، وہ اللہ کی شان میں اتنی گستاخیاں کرتے ہیں تو آخر، اور اس قسم کا عقیدہ رکھتے ہیں، آخر ہمارے جو عوام ہیں ان کا کیا اعتقاد ہوگا، ان کا کیا عقیدہ ہوگا؟ یہ ذمہ دار لوگوں کا عقیدہ ہے کہ اللہ رب العزت کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں. اور آئیے ایک مستقل فقہی نہ کہیے، کہہ لیجیے مسلک، کہہ لیجیے ایک مستقل مسلک کے مؤسس ہیں، امام ہیں، رہبر ہیں، مرشد ہیں، اپنی کتاب کے اندر لکھتے ہیں اور اس کو نقل کیا ہے. کہتے ہیں کہ میں نے جب بھی مدد طلب کی یا غوث ہی کہا، جب بھی ان کو کسی چیز کی ضرورت ہوئی، حاجت ہوئی، تو کہتے ہیں کہ میں نے یا غوث ہی کہا، یعنی عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ سے مدد مانگی، بجائے اس کے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتے. اللہ کے سامنے روتے گڑ گڑاتے، اس کے سامنے دستے دعا دراز کرتے، لیکن ایسا انہوں نے نہیں کیا. کیا کہا؟ یا غوث ہی کہا. ایک مرتبہ میں نے ایک دوسرے ولی سے مدد مانگنی چاہی مگر میری زبان سے ان کا نام ہی نہ نکلا، بلکہ زبان سے یا غوث ہی نکلا. ملفوظات صفحہ 307 میں یہ اس مسلک کے بانی کا قول مذکور ہے. تو یہ ہمارے قومی اور ہمارے مذہبی رہنما ہیں، لیڈر ہیں، جن کا یہ اعتقاد ہو تو جو عوام ہیں ان کا کیا عقیدہ ہوگا کہ انسان کو حاجت اور ضرورت ہو تو کس سے طلب کرے؟ اللہ سے مانگے یا غوث اعظم سے مانگے یا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے آگے ہاتھ پھیلائے؟ کیا عقیدہ رکھنا چاہیے؟ آئیے ایک اور اسی تعلق سے اقتباس. میر حسن سنجری نے، مشہور ولی جن کو اولیاء کہا جاتا ہے، ولی نہیں بلکہ اولیاء کہا جاتا ہے، نظام الدین اولیاء کے جو ارشادات، جو فرمودات اس شخص نے اکٹھے کیے، اس کتاب کے اندر ایک حکایت، ایک روایت نقل کی گئی. وہ حکایت فوائد الفؤاد کے حوالے سے منقول ہے. کیا ہے یہ حکایت؟ سنیے آپ بھی. کہتے ہیں شیخ نظام الدین ابو المؤید، یہ مشہور صوفی خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کے مرید اور خلیفہ تھے. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کا مزار آپ کی دلی میں موجود ہے، ان کے مرید اور خلیفہ ہیں یہ نظام الدین ابو المؤید. کیا ہے ان کا قصہ؟ کہتے ہیں کہ بار بار یہ بزرگ فرمایا کرتے تھے، بار بار اپنے مریدوں سے، اپنے معتقدین سے یہ کہا کرتے تھے. کیا کہتے تھے؟ آئیے سنیے. کہتے تھے کہ میری وفات کے بعد جس کو کوئی مہم درپیش ہو، کوئی اہم معاملہ درپیش ہو، کوئی اس کی حاجت ہو، کوئی ضرورت ہو، میری وفات کے بعد وہ کہاں جائے اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے، اور کہتے ہیں کہ اس کی وہ ضرورت پوری نہ ہو رہی ہو، تو کہتے ہیں کہ اس سے کہو 3 دن میری زیارت کو آئے، اگر 3 دن گزر جانے کے بعد بھی وہ کام پورا نہ ہو تو 4 دن آئے، اور اب بھی کام نہ نکلے، یعنی 4 دفعہ گیا پھر بھی کام نہیں ہوا، تو
تو کہتے ہیں چیلنج کے ساتھ، میری قبر کی اینٹ سے اینٹ بجا دینا. یہ نسبت کی گئی ہے ان بزرگ کی طرف کہ گارنٹی کے ساتھ مرنے کے بعد اولیاء کرام بزرگان دین بندوں کی ضرورتیں پوری کرتے ہیں، ان کی حاجتیں پوری کرتے ہیں. اور یہ ایک مزار میں ایک سروے کے مطابق ہمارے ہندوستان کے اندر 250 مزار مشہور مزار ہیں. ویسے تو مزارات کی کوئی تعداد نہیں ہے کتنے مزار ہیں ہمارے ہندوستان کے اندر، بے شمار مزار ہیں جہاں ہزاروں لاکھوں مسلمان حاضری دیتے ہیں اور وہاں جا کر اپنی منتیں مانگتے ہیں، ضرورتیں طلب کرتے ہیں. بیٹا اور بیٹیاں وہاں جا کے مزار والوں سے طلب کرتے ہیں. ہمارے ہندوستان کے اندر 250 سے زائد مشہور مزارات ہیں جہاں لاکھوں کی تعداد میں مسلمان اکٹھا ہوتے ہیں. آپ تصور کیجئے کہ اگر مسلمانوں کا یہی اعتقاد ہے، یہی عقیدہ ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر ان بزرگ ہستیوں سے اپنی حاجت و ضرورت طلب کرتے ہیں، تو اس سے بڑا بھی کوئی شرک ہو سکتا ہے؟ اور آگے چلیے، آگے ایک شخص کہتا ہے نادے علیاً مظہر العجائبی تجد ہو عوناً لکا فی النوائبی. کہتا ہے کہ اگر کوئی آپ کو مشکل ہے، پریشانی ہے، تو کس کے سامنے رکھیے؟ حضرت علی کے سامنے اپنی فریاد رکھیے. حضرت علی یہ عجائب کو ظاہر کرنے والے ہیں. تجد ہو عوناً لکا فی النوائبی، اگر آپ حضرت علی سے مدد مانگیں گے تو وہ تو آپ کی تمام مشکلات اور پریشانیوں میں آپ کے ساتھ ہوں گے. اور آگے کہتا ہے کل ہم من و غم من سینجلی بے ولایتک یا علی یا علی. آپ کی کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی مشکل ہو، کوئی بھی غم ہو، آپ علی کو پکاریے، علی کے صدقے میں، علی کے صدقے میں آپ کی ساری پریشانیاں، سارے غم، مشکلات یہ آپ کے دور ہو جائیں گے. یہ مسلمانوں کا عقیدہ ہے، یہ مسلمانوں کا حال ہے. اور آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کتنا مبالغہ کیا گیا ہے اور اللہ رب العزت کی شان میں کس انداز سے گستاخی کی گئی ہے. ایک اور مشہور شخص ہے، بوسیری نے ایک مستقل قصیدہ لکھا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں. یہ قصیدہ لکھا گیا ہے، اس کے تین اشعار میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. یہ شخص کہتا ہے یا اکرم الخلق مالی من الوذ به سواک عند حلول الحادث العممی. کہتا ہے اللہ کے رسول کو خطاب کرتے ہوئے، ساری مخلوق میں معزز ترین ہستی، کہا کہ مالی من الوذ به سواک، آپ کے علاوہ میرا اور کون ہے جس کی پناہ میں حاصل کروں گا؟ کب؟ اس وقت جب قیامت قائم ہوگی اور اس کی ہولناکیوں میں سارے لوگ مبتلا ہوں گے، خائف ہوں گے، اس وقت میں کس کی پناہ طلب کروں گا آپ کے علاوہ؟ یعنی آپ کی میں پناہ طلب کرتا ہوں، قیامت کے دن آپ میری مدد فرمائیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا جا رہا ہے. آپ تصور کیجئے کہ قیامت کے دن اللہ رب العزت نے، ہم قرآن اگر پڑھتے ہیں، اما پارے میں یہ فرمایا ہے یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ، کہ قیامت کے دن کیا ہے، انسان اپنے بھائی سے بھاگے گا، اپنی اولاد سے، اپنی بیوی سے، اپنے رشتہ داروں سے، اپنے اقربا سے، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. اور اگر ایسی ہی بات ہوتی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لخت جگر فاطمہ سے یہ فرمایا تھا یا فاطمہ تو بنت محمد لا اغنی عنک من اللہ شیئا، دنیا میں جو کچھ تمہیں مانگنا ہے مجھ سے مانگ لو، لیکن آخرت میں اللہ تعالیٰ کے سامنے جب لوگ کھڑے ہوں گے تو میں تمہارے کام نہیں آؤں گا. یہ ہمارے رسول کا ارشاد ہے اپنی لخت جگر سے، اپنی بیٹی سے. اور اس امت کے لوگ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پناہ طلب کریں، کس قدر افسوس کی بات ہے. اور آگے یہ شخص کہتا ہے اِن لَمْ تَكُنْ فِي مَعَادِ آخِذًا بِيَدِي فَضْلًا وَإِلَّا فَقُلْ يَا زَلَّتَ الْقَدَمِ.
कि ऐ नबी अगर आखिरत में आपने मुझे सहारा नहीं दिया, अपना फजलो करम करके मेरा हाथ नहीं पकड़ा आखिरत में आपने, तो ये मेरे लिए बड़ी नाकामी की बात होगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत को छोड़कर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहारा कयामत के दिन ये शख्स तलब कर रहा है। और आगे क्या कहता है, कहता है कि फैन्ना मिन जूदिका दुनिया व ज़र्रतहा व मिन उलूमिका इल्मुल लौह वल क़लम, कहता है कि आपकी सखावत आपकी फयाजी का एक हिस्सा दुनिया और आखरत है, दुनिया और आखरत के मालिक और मुख्तार आप हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत को छोड़कर आप ही सब चीज के मालिक और मुख्तार हैं। आप तसव्वुर कीजिए कि अल्लाह ताला की शान में कितनी बड़ी गुस्ताखी, जबकि अल्लाह ताला ने कुरान में कितनी जगह ये ऐलान फरमाया है, यौम ला तमलिकु नफ्सुन लिनफ्सि शैया वल अम्रु यौमइज़िल्लाह, कयामत के दिन सारा इख्तियार अल्लाह ताला के हाथ में होगा। खुली हुई बात है, किसी को कोई इख्तियार हासिल नहीं होगा, ये अल्लाह ताला फरमाए। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह भी कहलवाया जाए, कुल इन्नी ला अमलिकु लकुम दर्रं वला रशदा, ऐ नबी आप लोगों से कह दीजिए मैं तुम्हारे नफा और नुकसान का मालिक नहीं हूं, तुम्हारी हिदायत का मालिक भी नहीं हूं। मैं अगर किसी को हिदायत देना चाहूं, सीधे रास्ते पर लगाना चाहूं तो नहीं लगा सकता हूं। फिर क्या अल्लाह के रसूल का काम क्या था? अल्लाह के रसूल का काम था हिदायत के रास्ते को बतलाना कि ये हिदायत का रास्ता है, इस पर चलोगे तो कामयाब होगे, ये गुमराही का रास्ता है, इस पर चलोगे तो गुमराह हो जाओगे। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम था। और अगर हिदायत देना अल्लाह के रसूल के इख्तियार में होता, आप अपने चचा के लिए आखिरी दम तक कोशिश करते रहे अबू तालिब के सिलसिले में, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि अल्लाह ने इनको हिदायत देना नहीं लिखा है, कहा इन्नका ला तहदी मन अहबबता वलकिन अल्लाह यहदी मन यशा, आप जिसे चाहते हैं हिदायत मिल जाए ऐसा मुमकिन नहीं है, आप सिर्फ लोगों को रहनुमाई कर सकते हैं। तो हिदायत देना भी, इसका इख्तियार भी अल्लाह ताला ने अल्लाह के रसूल को नहीं दिया है। लेकिन अफसोस की बात है कि एक मुसलमान इस तरह से अल्लाह के रसूल सल्लम से हिदायत तलब करता है कि आप ही मालिक व मुख्तार हैं, सब कुछ आप ही के हाथों हाथ में है, इख्तियार में है। और आगे कहता है मिन उलूमे का इल्म लौह वल कलम, आपके इल्म का हिस्सा है लौह कलम का इल्म, लौह महफूज में अल्लाह ताला ने कयामत तक क्या होने वाला है वो लिखा हुआ है, किसी को अल्लाह ताला की यहाँ इसका इल्म नहीं है। जितना इल्म अल्लाह ताला अपने नबियों रसूलों को मुकर्रब बंदों को बता देता है उतना इल्म हो जाता है, लेकिन ये शख्स कहता है लौह महफूज में जो कुछ लिखा हुआ है सब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं, गोया कि आप आलिमुल गैब हैं। आइए कुरान ने क्या कहा है, कुरान कहता है कि कुल्ला यालमु मन फिस समावाति वल अर्ज़िल गैब इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा आसमान और जमीन में कोई ऐसी हस्ती नहीं है, ना नबी है, ना रसूल है, ना वली है, ना बुजुर्ग है, ना कोई आम इंसान है जो गैब का इल्म रखता हो, ना नुजूमी है और ना इस तरह के जो लोग दावा करते हैं ये गैब का इल्म नहीं रखते हैं। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहलवाया भी गया, अल्लाह के रसूल ने खुद कहा لو كنت عالم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء, अगर मुझे गैब का इल्म होता तो मैं अपने लिए बहुत सारी भलाइयां इकट्ठी कर लेता और जिंदगी में कभी कोई तकलीफ नहीं होती मुझे, अगर मैं ये जानता होता कि आइंदा क्या होने वाला है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमने पढ़ी है, आपकी सीरत का मुताला हमने किया है, अल्लाह के रसूल ने कितनी तकलीफें उठाई, कितनी परेशानियां उठाई। अगर आपको मालूम होता कि ताइफ के लोग आप पर पत्थर बरसा के आपको लहूलुहान कर सकते हैं, मुसीबत में गिरफ्तार कर सकते हैं, 70 उलमाए सहाबा उलमाए इकराम को आपने भेजा उनको शहीद कर दिया, अगर आप एक महीने तक उनके हक में बददुआ करते रहे जिन्होंने शहीद किया है, अगर अल्लाह के रसूल को मालूम होता तो आप उनको भेजते नहीं भेजते, अल्लाह के रसूल की जिंदगी में परेशानियां नहीं आती पहले से अगर उनको ये चीजें मालूम होती। लेकिन मुसलमानों की एक बड़ी तादाद है,
جو یہی عقیدہ رکھتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب، یہ اللہ تعالیٰ کا عہد، ہم نے اللہ سے جو عہد کیا تھا، یہ جتنی شکلیں میں نے ذکر کی ہیں یہ توحید کے اس عہد و پیمان کو توڑتے ہیں، اور توحید کے اس عہد و پیمان کے توڑنے کی ایک سزا تو وہ ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمائی، اور سزا اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں بیان فرمائی. آئیے دیکھتے ہیں، اللہ کا ارشاد ہے والذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ ویقطعون ما امر اللہ به ان یوصل ویفسدون فی الارض اولئک لہم اللعنۃ ولہم سوء الدار. اللہ کا ارشاد ہے کہ جو لوگ اللہ سے پختہ عہد و پیمان کرنے کے بعد توڑتے ہیں اس کو، اس کی سزا اللہ تعالیٰ نے کیا رکھی ہے؟ لہم اللعنت، ایسے لوگوں کے لیے لعنت. لعنت کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دوری. مسلمانوں نے توحید کے عہد و پیمان کو توڑ کے رحمت کے جتنے دروازے ہیں اپنے اوپر بند کر لیے ہیں. لعنت ہے، پھٹکار ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے اوپر، یہ اللہ کا فیصلہ ہے. جو لوگ بھی عہد و پیمان پختہ کرنے کے بعد توڑتے ہیں اور توڑتے رہیں گے. اور دوسرے مقام پر یہ سزا اللہ تعالیٰ نے یہود اور نصارہ کے لیے ذکر کی ہے، لیکن اگر مسلمان اس عہد شکنی میں مبتلا ہے تو ان کے لیے بھی یہی سزا ہے. اللہ کا ارشاد ہے فبما نقضہم میثاقہم لعناہم وجعلنا قلوبہم قاسیہ، ہم نے ان لوگوں کے عہد و پیمان توڑنے کی وجہ سے کیا کیا ہے؟ لعناہم، دنیا میں رحمتوں سے ان کو دور کر دیا ہے. یہ اللہ کی رحمت کے مستحق نہیں ہو سکتے اس لیے کہ انہوں نے اللہ کا عہد و پیمان توڑا ہے. اور کیا کیا اللہ تعالیٰ؟ وجعلنا قلوبہم قاسیہ، اور ان کے دلوں کو سخت کر دیا ہے. دلوں میں سخت و سختی اور تنگی اللہ رب العزت نے پیدا کر دی ہے. یہ سزا ہے ایسے لوگوں کو جو اللہ کے عہد و پیمان کو توڑتے ہیں. کبھی زمانہ تھا کہ دشمن اور کفار مسلمان کے نام سے خوف کھاتے تھے. مسلم نام کی دہشت اور ہیبت لوگوں کے دلوں پر طاری ہو جایا کرتی تھی. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہی تھی، ہمارا عقیدہ توحید مسلمانوں کا پختہ تھا، مضبوط تھا، اس لیے لوگ نام سن کے خوف کھاتے تھے. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس کا ذکر فرمایا ہے. اللہ کا ارشاد ہے سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب بما اشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانا. اللہ فرماتا ہے ہم ان قریب ان لوگوں کے دلوں میں روب ڈال دیں گے، خوف پیدا کر دیں گے جو کافر ہیں. کافروں کے دلوں میں خوف ڈال دیں گے. کیوں خوف ڈال دیں گے مسلمانوں کا؟ کہتے ہیں بما اشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانا، اس لیے کہ کافر اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایسی چیزوں کو شریک کرتے ہیں جس کی کوئی دلیل اللہ تعالیٰ نے نازل نہیں فرمائی. شرک کا نتیجہ یہ ہے کہ اللہ، جو لوگ اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہیں اللہ تعالیٰ دنیا میں ایسے لوگوں کو ہر چیز سے ڈراتا ہے، لیکن جو لوگ توحید پر قائم رہتے ہیں اللہ رب العزت ان کا، ان کی دہشت، ان کا رعب مشرکین کے دلوں میں پیدا کر دیتا ہے. جب سے مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد شرک میں مبتلا ہوئی ہے اس وقت سے لے کر آج تک ہمارے دلوں میں دوسروں کا خوف طاری ہے، ہیبت طاری ہے. دوسرے ہم سے نہیں ڈرتے بلکہ ہم ہی دوسروں سے ڈرتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ ہم نے اللہ سے جو عہد کیا تھا اس کا پاس و لحاظ نہیں کیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی عقائد کی اصلاح فرمائے، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو اللہ اس کے رسول کا ہے توڑنے سے بچائے. اور انشاءاللہ زندگی رہی تو گفتگو ہوگی کہ رسول کا عہد توڑنے سے کیا سزا دنیا میں مل سکتی ہے. مسلمانوں کو اس کے سلسلے میں بھی سوچنا چاہیے کہ رسول کے عہد کی ہم نے کتنی پاسداری کی ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو عہد کیا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ ہم یہ شہادت دیتے ہیں، یہ عہد کرتے ہیں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، تو کیا صرف دل سے مان لینا کافی ہے؟ زبان سے کہہ لینا کافی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا اطاعت ہمارے اوپر لازم نہیں ہے؟
آپ کی سنت کی اتباع ہمارے اوپر لازم نہیں ہے، آپ کی محبت ہمارے اوپر لازم نہیں ہے، آپ کی تعظیم ہمارے اوپر لازم نہیں ہے، اور آپ جو دین اور جو شریعت لے کر آئے ہیں اس کی پابندی کرنا ہمارے لیے ضروری نہیں ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کی خبر دی ہے اس کی تصدیق کرنا ہمارے لیے لازمی اور ضروری نہیں ہے۔ انشاءاللہ اسی سلسلے میں گفتگو ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔